हेलो। अली असगर देवबंदी डींगेबाजी कर रहा था रात में भागने के बाद। डींगेबाजी कर रहा था कि तुम भाग गए। यार हया करो, शर्म करो, कुछ तो शर्म करो। कम से कम अपने आप को इंसान कहलाने के लायक तो रखो। मुसलमान ना सही, कम से कम इंसान कहलाने के लायक तो रखो खुद को। इतना भी नीचे मत गिराओ कि इंसान भी ना समझे जाओ। चलो तो ठीक है, वो जो हवा है, बांझ हवा, शुमाली और जुनूबी हवा के ताल्लुक से जो तुम्हारे भाई ने डींगे बाजी की थी, तो क्या तुम दिफा कर सकते हो? औकात है तुम्हारी? अपने भाई की वकालत कर सकते हो? अरे अब बात नहीं करेंगे, मालूम है। अरे खामोश तो हो जा, खामोश। अब बोल लिया ना, अब मुझे बोलने का मौका दे दे। तो फिर बोल। हाँ बोलो। मैं अब बोलो बोलो। नहीं, अभी भी कुछ बोलने का है, बोलो। अभी बोल लो तुम, मेरी बारे में नहीं बोलने का। जब मैं बोलूँ ना खामोश रहना। ठीक है, बोलने का ना तो सुनो। बोल। हाँ दाल चना जवाब गंदम का मामला मत करना अपने बड़ों के। मतलब के देवबंद की दिफा करोगे या दफा करोगे? मतलब के देवबंद को अभी भी बोलोगे तुम? अभी भी बोलो, बोल लो ना तुम। जो बोलना है बोल लो, जो बोलना है बोल लो, मेरी बारी में नहीं बोलना तुम। चलो मैं हो गया, मेरा हो गया। क्या हुआ है तुम्हारा? मेरी बात पूरी हो गई। हाँ, अब बीच में नहीं बोलना, ठीक है? मतलब तुम मुझे कुछ बोलने नहीं दोगे। मैं अपनी तरफ से कुछ बोलना चाहूँगा, तुम्हारी बदतमीजी हरकतों का मैं जवाब दूँ, तुम सुनोगे नहीं। तो मैं मेरे को तुम जब कुछ भी बोल सकते हो, तुम्हारी मर्जी, लेकिन मुझे कुछ बोलने नहीं देते हो तुम। अरे तुम तो जवाब ही नहीं देते हो, तुम तो राय। अरे सुन तो लेना, अब सुन तो, अब तो खामोश हो जा। कल पूरे दिन बकवास किया तू, तेरी जिल्लत खारी हुई है, लोग सुन रहे हैं। मैं सुनता रहूंगा। अरे तुम अब मुझे बोलने बोलकर खामोश हो जा। नहीं सुनता, मुझे बोलने बोलकर खामोश हो जा तू। जवाब देता, मैं नहीं सुनता, फिर तुम इल्जाम लगाते। जवाब तो दे नहीं रहे हो, इल्जाम लगा रहे हो। अब जवाब दे रहा हूँ, खामोश रहो। अपने बड़ों के जैसे अब जवाब दे रहा हूँ, खामोश रहो। हाँ जवाब दो। तुमने अपने मर्जी और अपने मतलब के मुताबिक तुमने मौजू लेकर आया है, जबकि तुमने मुझे पूछा नहीं है कि इस मौजू के मुताबिक बात करना तुम्हारे वसूल सही या गलत है। जबकि तुम्हारा मुजद्दिद कहता है कि इसमें तहमीद ईमान के अंदर हमारा और देवबंदी का इख्तिलाफ जो है इबारत है। झूठ नंबर 1। अब बोल, मुझे बोल, बीच में बोल रहा है तू। अब बीच में बोल रहा है। तू झूठ बोलते जा बेटा, बोलते जा। मैं दलाइल से बात करूंगा ना, मैं दलाइल से बात, मुझे बोलने देना। तू दलाली करेगा। अरे मुझे बोलने देना, मुझे मुनव्वर नसबंदी मुझे बोलने दे। अली असगर दलाइल बगैर बात नहीं करता। भाई देवखानी मौजू लेकर के आया था, डींगे बाजी की थी, तो तू मेरे सर पे थोप रहा है कि तू लेकर के आया है। अब खामोश होगा, अब खामोश होगा तू। तो दो टोक लफ्जों में बताओ, तेरी औकात है, तेरी ज़रूरत में कोई है जो इस मौजू पर, जिसको तेरा भाई देवखानी अब्दुल हमीद ने उठाया, डींगे बाजी की, उस पर है तेरी ज़रूरत में कोई ऐसा जो बात कर सके? मेरा सवाल ये है। अब तू जवाब क्या दे रहा है? मौजू तो अपने मर्जी से, मैं कैसे मर्जी से लेके आया? तेरा भाई अपने मर्जी से लेके आया था अब्दुल हमीद, और उसने अपनी मदद के लिए या अली या मदद असगरी बेगम कहा है। लेकिन कहते हैं ना कि मदद का इंसान है, तो उसको आपने सड़े हुए लोगों से, मौलवियों से और जो है जाहिल हाफिजों से कैसे जो है मदद मिल सकती है? बोल लिया? हाँ चलो बोलो, मेरे सवाल का जवाब देना। बोल लिया तुमने बोल लिया ना, इसीलिए मैं सुन अब फिर भी बोल रहा है तो बोल लेना। तो अगर बोलना है बोल ले, दिल खोल कर बोल ले। तो मैं खामोश हो रहा हूँ। अरे मेरे सवाल का जवाब दे। हाँ तो मैं खामोश हो रहा हूँ, तू खामोश हो जा। अपने भाई की वकालत करेगा, दिफा करेगा, इस मौजू पर बात करेगा। अब मैं बोलूँ कि नहीं बोलूँ? बोल, मुझे बोलने देगा नहीं बोलने? हाँ तो बोल। अगर मुझे बोलने बोल रहा है कि खामोश हो जा बोल करके, अब मैं बोल रहा हूँ। इल्जाम मत लगाना। अरे खामोश हो जाना तू, अरे खामोश हो जाना, खामोश हो जाना। अब तो खामोश हो। चलो मैं खामोश हो गया। हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन, इसने बोला कि तेरा भाई देवखानी मौजू लेकर आया है। अगर तुझे इसमें बोलने की सलाहियत है, औकात है, तो क्यों नहीं बोलता? तो मैं एक उससे पूछ रहा हूँ, क्या कोई भी बंदा कोई मौजू लेकर तेरे सामने आए, क्या तू अपने वसूल को सामने रखेगा या अपने मौलवियों को वसूल की धज्जी उड़ा करके तू बात करेगा? तुझे ये बोलने की ताकत नहीं है। देखो अभी बोल रहा है सामीन, देखो बोल रहा है, अभी भी बोल रहा है, देखो बोल रहा है, देखो ये बोल रहा है, उसको बोल रहा है बोलने दो। तो सामीन, इसने एक बात कही है, देवखानी, तेरा भाई देवखानी ने, अब जो मैं बात करता हूँ अकीदे पर, मैंने कहा कि तुमने जो मौजू पेश किया है तुम्हारे मुजद्दिद के उसूल के खिलाफ है। मैंने तमहीद ईमान की बात कही, तुमने कहा इल्ज़ाम लगा, झूठ बोल रहा है। अगर मैं
کتاب پڑھ رہا ہوں، اپنی کتاب پیش کرتا تو جھوٹ بولتا ہے۔ تیرا مجدد کہہ رہا ہے تمہید ایمان کے اندر کہ دیوبندی بریلوی تمہیں میں نے حوالہ پہلے بھیج دیا، علی اصغر اس رضا خانی باطل کی موت کا نام ہے، جو دلائل پہلے بھیجتا ہے بعد میں بات کرتا ہے۔ تو لکھ رہا ہے بریلوی اہل سنت جماعت اور دیوبندی اختلافات کی نوعیت بھی ایسی ہے۔ دوسری بات ہے کہ عوام کو مغالطت دینے کے لیے ایصال ثواب، عرس، 11ویں شریف، نظر و نیاز، میلاد شریف، استمداد علم غیب، حاضر و ناظر، نور و بشر وغیرہ مسائل پر دھواں دار تقریر کر کے یقین دلانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ اختلاف اسی مسائل میں ہے، حالانکہ اصل اختلاف ان مسائل میں نہیں ہے، بلکہ بنائی اختلاف یعنی اختلاف کی بنیاد وہ عبارات ہیں جن میں بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں کھلم کھلی گستاخی یعنی عبارت کہا گیا ہے۔ دوسری بات، تو نے ایک بات کہی ہے دیو خانی تمہارا بھائی نے، تم نے کہا دیو خانی۔ دیو خانی کون ہے؟ میں نے ایک حوالہ پیش کیا ہے الملفوظ سے، تمہارا مجدد حصہ سوم صفحہ نمبر 65 میں لکھتا ہے، کہتا ہے، اس کے ملفوظ لکھے گئے ہیں، جبرائیل علیہ السلام فرشتہ نہیں آیا، حدیث میں، صحیح حدیث میں ہے، جبرائیل علیہ السلام کسی وقت کل کسی حاضری کا وعدہ کر کے چلے گئے، دوسرے دن انتظار رہا مگر وعدہ میں دیر ہوئی اور جبرائیل علیہ السلام نہ آئے۔ سرکار یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے، ملاحظہ فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام دولت پر حاضر ہیں۔ فرمایا کیوں، یعنی تاخیر کیوں ہوئی، وعدہ کے مطابق آئے کیوں نہیں؟ جبرائیل علیہ السلام فرمایا کہ انا لا ندخل بیتا فیہ کلب و تصاویر، رحمت کے فرشتے اس گھر میں نہیں آتے جس میں کتا ہو یا تصویر ہو۔ اندر اللہ کے نبی تشریف لائے، سب طرف تلاش کیا، کچھ نہ تھا، پلنگ کے نیچے کتے کا پلہ نکلا، اسے نکالا تو حاضر ہوئی ہے جبرائیل علیہ السلام۔ یعنی اللہ کے نبی علیہ السلام کے پلنگ کے نیچے کتے کا پلہ ہے، اللہ کے نبی کو پلنگ کے نیچے کی خبر نہیں، جبرائیل امین نے بتایا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا۔ تمہارا مجدد عقیدہ ہے پلنگ کے نیچے کتے کا پلہ ہے، اس علم کا اللہ کے نبی کو پتہ نہیں، غیب کے پتہ۔ اب اس کے رد میں نے ایک حوالہ پیش کیا تم کو فتاوی فیض الرسول تمہارا جلد اول، اس کا مصنف فقیہ ملت حضرت علامہ مفتی جلال الدین احمد امجدی کہتا ہے صفحہ نمبر 63 پر، تکمیل تعلیم کے بعد حضور کے علم کی نفی یعنی علم غیب کی نفی ثابت کرنے کے لیے اس فلاں واقعہ کو پیش کرنا کھلی ہوئی شیطان دیو کی بندگی ہے۔ تمہارا مجدد علم غیب، نبی علیہ السلام کے علم غیب کا انکار کیا، یعنی پلنگ کے نیچے کتے کا پلہ اللہ کے نبی کو پتہ نہیں۔ میں حوالہ غلط دے رہا ہوں، پتہ نا، تمہارے جملے بھی میں نے پکڑ کی، میں بھاگتا نہیں موضوع سے، اور اگر تو بولے گا موضوع بھاگ رہا، موضوع تو ہی نہیں ہوا، پہلی بات۔ دوسری بات تو یہاں کہہ رہا ہے کہ جو اللہ کے نبی کے علم غیب کا انکار کرے وہ دیو کا بندہ اور شیطان ہے۔ تمہارا مجدد دیو کا بندہ تمہارا مجدد ہے، ہمیں دیو کا بندہ تم ثابت نہیں کر سکتے۔ تمہارے گھر کی کتاب سے، معتبر کتاب سے میں تمہارے مجدد کو دیو کا بندہ ثابت کیا، اور دیو کا جو بندہ ہوتا ہے اس کو مجدد ماننا، عاشق رسول ماننا اور مسلمان ماننے والا کافر ہوتا ہے، تو بھی کافر ہو گیا۔ چل بات کر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامعین و ناظرین، پہلی بات تو یہ کہ یہ جو الزام لگا رہا ہے کہ یہ اپنی طرف سے موضوع لے کر کے آیا ہے اور یہ تمہارے اصول کے خلاف ہے، اور اعلیٰ حضرت کی وہ عبارت کہ اصل اختلاف عقائد و نظریات میں ہے، تو ابھی تو ہم یہ کہہ نہیں رہے ہیں کہ یہ جو ہے اصل اختلاف ہے یا فروعی اختلاف ہے، ہم تو یہ بات کر ہی نہیں رہے ہیں۔ اور پہلی بات یہ کہ یہ موضوع ہم نے طے نہیں کیا ہے، بلکہ اس کا ملا جو ہے جائی ملا لے کر کے آیا تھا، عبدالحمید دیوبندی گالی باز لے کر کے آیا تھا۔ تو الحمدللہ اگر یہ ایسی عبارت پیش کرتا کہ بریلوی حضرات کو دفاع کرنے کا حق نہیں ہے تب اس کی بات ثابت ہوتی، لیکن بیچارہ مرتا کیا نہ کرتا، اس کے پاس تو کوئی دلیل ہے ہی نہیں۔ میں نے ان سے اتنا پوچھا کہ تمہارے بھائی صاحب جو تمہارے پیر پکڑ کر کے گر رہے ہیں، مدد مانگ رہے ہیں کہ میں نے ڈینگے بازی کی ہے تھانوی گنگوئی نانوتوی کے جیسے، اب پھنس گیا ہوں، اس دلدل سے مجھے نکالو، تو اصغری بیگم اپنی جہالت پر نظر ثانی کرتے ہوئے خود ہی اندازہ لگا لیا کہ مجھے تو یہ واقعہ پتہ ہی نہیں ہے کہ کہاں ہے کیا نہیں ہے، تو میں بات کس انداز میں کروں، کیسے کروں، لہٰذا راہ فرار اختیار کرتے ہوئے اس نے دو حوالے پیش کیے۔ تو پہلی بات، اس نے تمہید ایمان کی جو عبارت پیش کی ہے اس میں یہ اگر حلالی ہے تو دکھا دے کہ امام احمد رضا نے یہ فرمایا ہو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی خبر ہی نہیں تھی کہ پلنگ کے نیچے کتے تھے، حالانکہ یہ چیزیں ہم جو ہے تعلیمات امت پر معمول کرتے ہیں، جیسے کہ 70 صحابہ کرام کو دھوکے سے قتل کر دیا گیا، شہید کر دیا گیا، تو یہ کہتے ہیں کہ اگر نہ بتایا جائے تو علم غیب کی نفی ثابت
साबित होती है। तो हम इस पर ये सवाल दाग देते हैं कि क्या अल्लाह को गैब का इल्म नहीं, क्या अल्लाह नहीं जानता था कि ये 70 सहाबा जिनको दीन की तबलीग के बहाने से लेकर के जा रहे हैं इनको शहीद कर दिया जाएगा, तो रब ने वही क्यों नहीं भेजी, रब ने अपने महबूब को क्यों नहीं बताया? तो वहाबी देवखानी उसूल से तो माज़अल्लाह अल्लाह को भी गैब का इल्म नहीं है, तो क्यों ये भी तालीमात उम्मत के लिए था और वो सहाबा इकराम उनको जो है शर्फ शहादत से नवाजना था, इसमें हिकमत पोशीदा थी। लेकिन वहाबी दीन समझता तो ये है, क्योंकि इससे मुझे दिन ने कहा है कि मैं जाहिल नहीं अजहल हूँ, तो अजहल का मानने वाला जाहिल मुहक्किक से कैसी बातें करेगा? अब रही बात, ये जो दूसरी बात लेकर के आया कि इमाम अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी कहते हैं कि जो इल्म गैब का इनकार करे वो देव का बंदा है। तो इमाम अहमद रजा खान ने तो अल्हम्दुलिल्लाह इल्म गैब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अद-दौलतुल मक्किया बिल मादतिल गैबिया जैसी मुतबर किताब तसनीफ मक्का मुअज़्ज़मा में फरमा कर साबित कर दिया कि अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार उलूम जो है गैबिया अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो गया तुम्हारा 3 मिनट हो गया 3 मिनट हो गया तुम्हारा 3 मिनट हो गया तुम्हारा 3 मिनट हो गया 3 मिनट तुम्हारा हो गया तुम्हारा 3 मिनट हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन खामोश रहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन, इसने कहा कि तमहीद ईमान में ये साबित करने आया। तमहीद, हालांकि सामीन तमहीद ईमान में नबी अलैहिस्सलाम के पलंग के नीचे जो कुत्ता का पिल्ला था वो तमहीद ईमान में नहीं है। ये इसको किताब उर्दू नहीं पढ़ने आती, इसको इतना पता नहीं है कौन सी इबारत किस किताब में है, कुछ नहीं जानता, बस ये डींगे मार के लफाजे कर इधर उधर इसके जुमले को अब जरा बगौर समात करें। इस रजा खानी नसबंदी के जुमले को अब बगौर समात करें सामीन। इसको पता ही नहीं है कौन सी किताब में कौन सी इबारत है, सिर्फ इसको बकवास करने आता है। तमहीद ईमान में जो बात मैंने पेश की है वो बात देवबंदी बरेलवी इख्तिलाफ क्या है वो मैंने पेश किया है। और ये पलंग के नीचे कुत्ते का पिल्ला ये कह रहा है कि ये तो उम्मत की तालीम के लिए पेश किया गया, तालीमात उम्मत के लिए ये पेश किया गया है मलफूजात के अंदर कि नबी अलैहिस्सलाम को पलंग के नीचे कुत्ते का पिल्ला का पता नहीं था। क्या तालीम उम्मत की तालीम के लिए तुम्हारे यहाँ नबी अलैहिस्सलाम का इल्म गैब का इनकार करना ईमान है? तुम्हारा देवबंदी मजहब किताब है, पीर महल साहब लिखते हैं कि इल्म गैब का अकीदा ख़त्म नबूवत के बराबर है। जिस तरह ख़त्म नबूवत का इनकार करना कुफ्र है और दायरे इस्लाम से खारिज है, इस तरह इल्म गैब के इनकार करने वाला भी काफिर है, दायरे इस्लाम से। तुम्हारी किताब ये देवबंदी मजहब में बात लिख रहे हैं पीर महल साहब, और तू कह रहा है कि उम्मत के तालीमात के लिए नबी अलैहिस्सलाम के इल्म गैब के इनकार करना, पलंग के नीचे कुत्ते फिर, ये तुम्हारा ईमान है, ये तुम्हारा दीन है, ये तुम्हारा धर्म है? शर्म नहीं है तुमको? नबी अलैहिस्सलाम के इल्म गैब का इनकार कर रहे हो और बोल रहे हो उम्मत की तालीम के लिए। अगर तू कह रहा है नबी अलैहिस्सलाम के इल्म गैब के इनकार कि पलंग के नीचे कुत्ते का पिल्ला था, अल्लाह के नबी को पता नहीं चला, जिब्रील अमीन आने के बाद बताया, फिर चारों तरफ तलाश के कहीं नहीं मिला, फिर पलंग के नीचे आखिर में देखा तो पता चला कि कुत्ते का पिल्ला छुपा हुआ था, वो निकाला तो जिब्रील अमीन अंदर आए। तो ये तुम्हारे यहाँ इल्म गैब का इनकार साबित किया जा रहा है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से। और फतवा फैज़ुर रसूल में कहा जा रहा है नबी अलैहिस्सलाम के इल्म गैब का इनकार करने वाला शैतान है और देव का बंदा है। तुम लोग देव की बंदगी करते हो, ये साफ लिखा हुआ है कि नबी अलैहिस्सलाम के तकमील तालीम के बाद हुजूर के इल्म की नफ़ी और नफ़ी साबित करने के लिए उस फलां वाक़या को पेश करना खुली हुई शैतानियत और देव की बंदगी है। अगर किताब गलत हो, अगर मुसन्निफ गलत हो, इबारत गलत हो, सफ़ा नंबर गलत हो, और मैंने जो दावा किया, तुमने जो जुमला इस्तेमाल किया उस पर मैंने दलील दिया वो गलत हो, तो अपने बारी में साबित करते हैं कि अली असगर हवाला गलत दे रहा है, और मैंने जो जुमला इस्तेमाल किया है देव का बंदा जो नसबंदी ने, उस पर मैंने जो तुमको तमाचा मारा है, जूते बरसाए हैं, तुम्हें कुफ्र के घाट उतारा है, तुम्हारे मुजद्दिद को मैं देव का बंदा साबित किया है, ये मैं गलत साबित किया हूँ, बता दो तुम। ठीक है, ये तुम्हारी किताब से मैंने पेश किया है, मेरी किताब नहीं है, तुम्हारे मुजद्दिद का कौल है, तुम्हारे मुजद्दिद का कौल है कि नबी अलैहिस्सलाम को पलंग के नीचे कुत्ते का पिल्ला का इल्म नहीं है। जिब्रील अलैहिस्सलाम वादा किए कल आने का, आए नहीं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम इंतजार किया, बाहर जाकर देखा जिब्रील अमीन वहाँ पे हैं, या पूछा या रसूल अल्लाह के वसल्लम ने कि क्यों नहीं आए, ताखिर क्यों ही? कहा जिस घर में कुत्ता हो और तस्वीर हो उसमें दाखिल फरिश्ते रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते। ला नदखुलु बैतन फीही कल्बुन औ तसावीर। ठीक है, अंदर तशरीफ लाए, सब तरफ तलाश किया, कुछ न था, पलंग के नीचे एक कुत्ते का पिल्ला था, उसे निकाला तो हाजिर हुए जिब्रील अमीन। अल्लाह के वसल्लम पहले से क्यों नहीं इंतजार किया?
تو کہہ رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو علم غیب تھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں کیوں بھیجا؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم غیب اور تم اللہ کے نبی کے علم غیب مان دونوں ایک ہے تمہارے یہاں. تم نے تو شیطان کے لیے بھی علم غیب مانا ہے، اور تمہارا عقیدہ یہ ہے نبی کے ساتھ علم غیب خاص ہے، نبی اسے کہتے سے علم غیب دیا گیا ہو، نبوت کی خاص شان میں سے ہے علم غیب عطا ہونا، اور تم نبوت خاص نبی کے لیے علم غیب اور شیطان کو نبی بنا رہے ہو علم غیب دے کر کے. شرم نہیں ہے تم کو؟ علی اصغر سے بات کرے گا، تمہاری ضروریت گھٹنے ٹیک دیے ہیں، سانس رک گئی ہے تمہاری ضروریت کی، علی اصغر سے بات کرنے کی ہمت نہیں ہوئی ہے. ہیلو بھاگ گیا سامعین، دیکھیں بھاگ گیا. ہیلو بھاگ گیا نا، وہ دونوں بھاگ گئے سامعین، دیکھیں دونوں بھاگا مردود. یہ کل بھی آیا تھا اپنے مرضی کے مطابق موضوع لے کر آیا تھا، جو موضوع اس کے دھرم کے بڑے اور اس کے مجدد کے اصول کے خلاف ہے. کل رسوا ہوا، آج بھی رسوا ہوا. یہ اپنے جملے پر غور نہیں کرتے. یہ ان کی کتاب ہے اس کتاب ہے یہ مناظرہ رشیدیہ ازہریہ، اس میں لکھتا ہے کہ مدعی کو اپنے جملے پر غور کرنا چاہیے. بسا اوقات ایسا جملہ نکل جاتا ہے جو سائل جو ہے اس کی پکڑ کرتا ہے اور یہی اس کے لیے شکست کا ذریعہ بنتا ہے. اور اس نے کیا کہا، یہ دیکھیں حوالہ بھیجا آپ کو، دیکھیں یہ دیکھیں مناظرہ رشیدیہ، یہ اس کے ترجمہ ہے. یہ دیکھیں میں آپ کو بھیج رہا ہوں، اس کے پرسنل میں نے بھیجا ہے. آپ کا تو نمبر ہاں آپ کا نمبر یہی ہے نا. ہاں یہ دیکھیں یہ میں نے بھیجا آپ کو. دیکھیں یہ حوالہ دیکھیں آپ آ گیا نا. دیکھیں کیا لکھا ہے اس میں لکھا ہے مناظرہ رشیدیہ ازہریہ، ٹھیک ہے. اس میں لکھا ہے صفحہ نمبر 38 پر کہ جو بات مناظر کہنا چاہتا ہے، ایک دم اوپر کی لائن میں دیکھیں آپ، اولاً اس میں غور و فکر کر لے تاکہ کہنے کے بعد پچھتاوا نہ ہو. بسا اوقات ایسی بات جو بے خبری میں مدعی کہہ جاتا ہے، سائل یہ بے خبری میں نہیں کہتے، بدتمیزی کر کے کہتے ہیں لوگ، بدتمیزی کے ساتھ کہتے ہیں لوگ. اسی بات سے مدعی کو شکست دیتا ہے. اس لیے چاہیے کہ اولاً غور و فکر کر لے. اس کی شکست کا ذریعہ بنی، ذلت و خاری اور شکست ذریعہ بن گیا اس کے لیے جملہ. ان کبھی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کون سا جملہ استعمال کرنا چاہیے اور کیا کرنا چاہیے، اور ذلیل ہو گیا ہے اور اپنے مجدد کو دیو کا بندہ اور شیطان ثابت کر چلا گیا. اور جب اس کے مجدد دیو کا بندہ ثابت ہوئے خود کافر ہو گئے یہ لوگ. بھاگا فون کاٹ کے مردود. میں پھر فون لگاتا ہوں. ہاں فون کیوں کاٹا منور، فون کیوں کاٹا؟ ارے تو بادی ہوا پر تو بات ہی نہیں کر رہا. فون کیوں کاٹا؟ جب تو نے ایک جملہ استعمال کیا ہمارے ساتھی کے لیے دیو کا بندہ، تو میں نے تیرے مجدد کو تیرے جملے پر دیو کا بندہ شیطان ثابت کیا. تیری ذمہ داری تھی اپنے مجدد تو مسلمان ثابت کرتا. فون خود کرتا ہے، تجھے چین نہیں ہے جب تک تو ذلیل نہ ہو جائے، اور فون کاٹ کے خود بھاگتا ہے. جواب دے. ارے وہاں بھی ثابت کون کرے تیرا باپ جھوٹے امام احمد رضا. میں نے ثابت کر دیا ہے. تو نے کہا تیرا بھائی دیو کا بندہ، تو نے کہا، اور دیو کا بندہ تیرے گھر سے ثابت ہے. میں نے کہا تو جواب دے اس کا، اپنے مجدد کم سے کم مسلمان ثابت کر دے یا اللہ کا بندہ ثابت کر دے. لیکن تو دیو کا بندہ ثابت کر چلا گیا، جملہ استعمال کرتا ہے. میں نے تجھے فتوی کیا مناظرہ ازہریہ رشیدیہ ترجمہ بھیجا ہے. شیطان کا بندہ ہے، میرے امام نے بتایا ہے. ہاں تو ہاں صحیح کہا تم نے، تم کو تمہارا مجدد شیطان کا بندے کا بندہ ہے. صحیح کہا، تسلیم کر لیا نا تم نے، اچھی بات ہے. کیسے ہاں کیسے میں بتا رہا ہوں، سن اب سن. میرے امام نے سنو اس واقعہ کو میرے امام نے نفی کے لیے پیش کیا ہے. اگر تو حلال کا نسخہ ہے، تیرے نسخے میں ملاوٹ نہیں ہے نا پڑوسی کا، تو چل وہ عبارت پیش کر کہ نفی کے لیے میرے امام نے اسی واقعہ کو نقل کیا ہے. اگر ملاوٹ نہیں، ورنہ مان لینا کہ تو ملاوٹ والا ہے. جواب دوں؟ چل وہ عبارت پیش کر. جب دوں نفی کے لیے نہ چلے، حوالہ پیش کر. جواب کچھ بھی نہیں، پہلے حوالہ. حوالہ پیش کرتا ہے. ہاں خاموش رہا. سامعین یہ کہہ رہا ہے کہ میرا مجدد نے جو الملفوظ میں کہا ہے کیا نفی کے لیے نہیں، علم غیب کا انکار کے لیے کیا ہے. نبی علیہ السلام کی علم غیب نہیں ہے، ثابت کرنے کے لیے پیش کیا ہے. نبی علیہ السلام کو علم غیب نہیں ہے، یہ ثابت کرنے کے لیے پیش کیا ہے، نہ کہ نفی انکار کرنے کے لیے پیش کیا ہے. جس کے ذمہ دیوبندی آتے ہیں، یہ حرام خور ملاوٹ کے پیداوار، یہ میرے امام کو ہمیں بدنام کر رہا ہے. اچھا تو ذرا یہ ثابت کر، یہاں پہ یہ جو الملفوظ میں جو عبارت ہے ہمارے لیے پیش کیا گیا ہے. اب تو خاموش ہو. پھر بھاگ گیا. کتنے بڑا خبیث ہے، دیکھو بول رہا ہے جو الملفوظ میں حوالہ جو ہے دیوبندیوں کے لیے پیش کیا گیا. استغفر اللہ معاذ اللہ. یعنی جبریل امین کو بھی دیوبندی کہہ رہا ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام کو بھی دیوبندی کہہ رہا ہے.
یہ کتنے بڑے کمینے ہیں لوگ، یہودی نصارہ سے بدتر ہیں۔ اس کا مجدد نے یہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی حدیث پیش کی ہے کہ کسی گھر میں کتا اور تصویر ہو تو رحمت کے فرشتے وہاں نہیں آتے، تو یہ رحمت کے فرشتے کو یہ کہہ رہا ہے کہ دیو کا بندہ ہے، دیوبندی ہے، اس کے متعلق کہہ رہے ہیں اللہ علیہ وسلم، اللہ علیہ وسلم جبریل رحمت کے فرشتے کے متعلق کہہ رہے ہیں، دیوبندی کے متعلق نہیں کہہ رہے ہیں۔ لیکن منور نسبندی کہہ رہا ہے یہاں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کتاب میں اس کا مجدد نے دیوبندی کے متعلق کی ہے۔ آپ ذرا بتا دیں اس عبارت میں دیوبندی سے کیا تعلق ہے؟ یہاں تو اللہ کے نبی علیہ السلام کو علم غیب نہیں ہے، پلنگ کے نیچے کتے کا پلہ تھا، جبریل علیہ السلام بتائے، پھر اللہ کے نبی نے چاروں طرف تلاش کیا نہیں ملا، پلنگ کے نیچے دیکھا وہاں سے کتے کا پلہ ملا، پھر اس کو ہٹایا تو جبریل نے اندر تشریف لے کر آئے۔ یہ بات کہی جا رہی ہے، بول رہا ہے دیوبندی کے متعلق ہے۔ استغفر اللہ معاذ اللہ، اتنی بڑی گستاخی ہے اللہ کے نبی کے سامنے، رحمت کے فرشتے کو سامنے۔ اب بتاؤ اگر رحمت کا فرشتہ اگر ان کے نزدیک دیوبندی ہے، پھر ہم دیوبندی تو حق ہے نا؟ بالکل۔ پھر بھاگا فون کاٹ کے مردود، پھر بھاگا۔ جی کیا بول رہے ہیں؟ عقیدے پر جہاں لات پڑتی ہے اپنے اعلیٰ حضرت کو بھی لات مار دیتے ہیں۔ ذرا رکے میں لگاتا ہوں پھر سے اس کو۔ فون کاٹ دیا منور نسبندی، فون کاٹ دیا منور نسبندی فون کاٹ دیا، ٹھیک ہے۔ ارے فون کاٹ کے کیوں بھاگ رہا ہے منور نسبندی؟ فون کاٹ کے کیوں بھاگ رہا ہے منور نسبندی؟ ارے بھاگ کون رہا ہے وہ تو لوگ دیکھ لیں گے۔ 3 مرتبہ تو نے فون کاٹا ہے، 3 مرتبہ خود فون کرتا ہے اور خود بھاگتا ہے، جب بڑوں کے جیسے بھاگتا بھاگ خود رہا ہے مردود، یہ دوسرے کو بول رہا ہے بھگوڑا۔ بولو 3 مرتبہ ابھی بھاگا، فون خود کرتا ہے، خود فون کرتا ہے مردود اور خود بھاگتا ہے اور ہمیں بولتا ہے بھگوڑا۔ بولو بتاؤ بھاگا فون کاٹ کے، پھر بھاگا 4 مرتبہ بھاگا فون کرا، 4 مرتبہ سنتا نہیں ہے اور بک بک کرتا ہے۔ نہیں ایسے لوگوں کو تو میرے حوالے ہاں یہ خبیث لوگ جو ہے سنتے ہی نہیں ہے، بس ان کو کیا بتائیں۔